اسلام زندہ باد کانفرنس میں جمعیت علماء اسلام نے انتخابی مہم کا آغاز کرتے ہوئے قومی مسائل کا حل منصور کی شکل میں پیش کر کے پاکستان کو اسلامی ریاست بنانے کا پروگرام دیا ہے۔ کیمرامین شہباز رشید کے ساتھ نذیر بھٹی، ایروین نیوز لاہور۔ ایم کیو ایم کے مرکز 90 کراچی میں ڈاکٹر عمران فاروق کے لندن میں قتل ہونے کے میں نے انگلش میں لندن بول دیا نا، لندن، اردو میں کیا بولیں گے؟ ممبئی حملوں کے بعد ایک بار پھر پاک بھارت تعلقات خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے معروف تجزیہ کار طلعت حسین سے۔ جی طلعت صاحب، سیکیورٹی حکام نے بریفنگ میں بتایا کہ اگر بھارت نے دباؤ بڑھایا تو فوج قبائلی علاقوں سے نکال کر سرحد پر بھیج دی جائے گی، آپ کیا سمجھتے ہیں صورتحال کس جانب جا رہی ہے؟ یہ بھی پہلے سے میری بات نہیں سن لیجیے کہ آپ نے غلط آدمی کو کانٹیکٹ کر لیا ہے، میں وہ تجزیہ نگار طلعت حسین نہیں ہوں، میں طلعت حسین آرٹسٹ۔ جی جی طلعت حسین صاحب، بہت شکریہ آپ کا ہم سے بات کرنے۔ سنا بچہ گیٹس ویری فلمی آفٹر جسٹ ٹو ڈیز آف اینکرنگ آن دی انگلش بلٹن۔ مور آن دس وی جوائن ناؤ بائی مسٹر انصار۔ نہیں میں نہیں کر سکتی نا، اب نارمل نہیں ہوگی، بول رہا ہوں اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بیکم نارمل، لیٹس گو۔ ایم کیو ایم کے مرکز 90 کراچی میں ڈاکٹر عمران فاروق کے لندن میں قتل ہونے کے میں نے انگلش میں لندن بول دیا نا، لندن، اردو میں کیا بولیں گے؟ تمام پیٹرول پمپ، سی این جی اسٹیشن، کاروباری مراکز مکمل طور پر بند ہیں اور شہر بھر میں سیاہ جھنڈے اور رنڈی کا بچہ دیکھ کے۔ میں نے بائی چانس پیچھے دیکھا ہوگا کبھی مڑ کے گاڑی کی چابی تو نہیں گر گئی یا کچھ کیا ہو گیا، ایسے تو نہیں، لڑکیوں کو تو نہیں دیکھتا ہوں۔ چوتیا بنا رہے ہو مجھے؟ ہاں لڑکیوں کو تو نہیں دیکھتا ہوں میں، تو نہیں لڑکیوں کو تو نہیں دیکھتا ہوں۔ چوتیا بنا رہے ہو مجھے؟ تو نہیں لڑکیوں کو تو نہیں دیکھتا ہوں۔ چوتیا بنا رہے ہو مجھے؟ تو نہیں لڑکیوں کو تو نہیں دیکھتا ہوں۔ چوتیا بنا رہے ہو؟ اس کا دماغ ہٹ گیا ہے، وہ پاگل ہے، بولو وہ پاگل ہے، بولو وہ پاگل ہے، نہیں بولو وہ پاگل نہیں، بولو وہ پاگل ہے، وہ پاگل نہیں، ہاں پاگل ہے، اس کا دماغ سٹکا ہوا ہے، بولو سٹکے ہوئے لے کے جا مجھے، سٹکے ہوئے مجھے لے کے جا، ڈانٹ کے بولو، ڈانٹ کے بولو، سٹکے ہوئے بھرا، نہیں یہ نہیں، یہ بس بولے سٹکے ہوئے مجھے لے کر جا، بس لے جائے، سٹکے ہوئے مجھے لے کے جا، ہاں بالکل ٹھیک صحیح۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ ہیلو، ہاؤ آر یو؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک۔ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کا پروگرام دیکھ رہا تھا میں۔ اور کیا ہو رہا ہے؟ اور کچھ نہیں، دیکھ رہا تھا آپ کا پروگرام، آج آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں بہت۔ اور آج آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں۔ اور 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 آپ کا پروگرام مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اور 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 آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ اور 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 آج اپنے کپڑے بہت اچھے پہنے ہوئے ہیں۔ اور آپ بہت ہی بیوٹیفل بیوٹیفل لگ رہی ہیں آج۔ اور آپ کے ممی مجھے چوسنا ہے۔ یہ دوسرا دھماکہ ہو گیا ناظرین، دوسرا دوسرا دھماکہ ہوا ہے۔
وعلیکم السلام جی. میرا سوال یہ ہے کہ ویسے کہتے ہیں کہ اسلام میں خودکشی حرام ہے جی جی, لیکن ایک عورت اپنی عزت بچانے کے لیے خودکشی کرتی ہے تو وہ کیا حلال ہوگی یا حرام ہوگی؟ جی مطلب اس سے کوئی ذریعہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ کیسے اپنے آپ کو بچائے. ٹھیک ہے جی مفتی صاحب. جی بہت نازک صورت حال ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشین جی لائی مت بٹانا ہے. بہت نازک صورت حال ہے یہ عزت والا مسئلہ تو بہت نازک صورت حال ہے سر. نازک صورت حال ہی تو ہوتی ہے. نہیں ہے صحیح تو بولا سر. سوال کی بات لے لو. مجھے مت رکھو, میرے پاس کیمرہ مت رکھو یار. باہر نکلو تم. مسئلہ کیا تمیز ہے مجھے تیرے کو بہت ہے. بات کرتے لڑکی سے تمہارے کو بہت ہے تمیز میرے سے. سنو بدتمیزی نہیں کرنا. محمد وہاب نام ہمارا, میں مردان کا رہنے والا ہوں. زرداری نواز شریف یہ بالکل چور ہے. زرداری 3 سال ہو گیا, وہ تو بہن چوتھ کا بچہ بی بی کا بھی نہیں بولتے کہ ہمارا بی بی کس نے مارا ہے. اتنا گانڈو آدمی ہے یار, اتنا بڑا گانڈو آدمی ہے. گالی سے دیتے ہیں کہ وہ فون تو بے وقوف بناتے ہیں. اس فون کو بے وقوف بنایا ہے ابھی تک. ابھی اس نے بٹو کا مسئلہ نکالا ہے. پہلے اپنے بی بی کا پوچھو, بعد میں بٹو کا مسئلہ نکالو. آپ آپ کو دیکھیں اختلاف اپنی جگہ, لیکن آپ ایک سیاسی کارکن ہیں. سیاسی کارکن تو بڑا ہی تربیت یافتہ ہوتا ہے, لیکن پبلک میں بیٹھ کے تربیت کا نہیں چلتا. کل تم نے اخبار پڑھا ہو صاحب, کیا لکھا اس میں تھے؟ شمالی وزیرستان میں ڈرون حملہ ہو گیا, 25 ہلاک ہے, 30-35 زخمی ہیں. اس میں سیاست چل